اللہ के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। करोड़ों दुरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद दुरूद भेजता है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या है कि उनके ज़माने में मेहदी जो अमवी खलीफा था, उसके दरबार में एक दहरिया आया जो खुदा की ज़ात से इनकार करता था। उसने कहा, मैं नहीं मानता कि खुदा मौजूद है। ये कायनात तबई रफ्तार से खुद बनी है और खुद चल रही है। लोग मर रहे हैं और पैदा हो रहे हैं वगैरह। ये सब एक तबई कारखाना है, कोई बनाने वाला नहीं है, कोई इसको बनाने वाला नहीं है। ये उस शख्स का दावा था और उसने चैलेंज किया कि मुसलमानों में जो सबसे बड़ा आलिम हो उसको मेरे मुकाबले में लाया जाए ताकि मैं उससे बहस कर सकूं और साबित कर सकूं कि लोग गलती में मुब्तला हैं और अपनी ताकतों को ख्वामखा एक गैबी ताकत के ताबे कर दिया है जो सारे जहान को चला रही है। तो इस जमाने में सबसे बड़े आलिम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह थे। मेहदी ने इमाम साहब के पास आदमी भेजा। रात का वक्त था। रात ही को खलीफा का दरबार मुनक्कद होता था। मेहदी ने अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास आदमी भेजा कि वो आकर इस दहरिये से बहस करें और इसे समझाएं और राह रास्त पर लाएं। चुनाचे आदमी पहुंचा। बगदाद में एक बहुत बड़ा दरिया था, उसे दरियाए दजला कहते हैं। उसके एक जानिब शाही मोहल्लात थे, एक जानिब शहर। तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह शहर में रहते थे, इसलिए दरिया पार करके आना पड़ता था। पैगाम रसा शख्स ने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास हाजिर होकर कहा, असल में दरबार में एक दहरिया आ गया है और वो दावा कर रहा है कि खुदा का वजूद नहीं है, कायनात खुद ब खुद चल रही है और कोई इसका बनाने वाला नहीं। आपको मुनाजरा के लिए बुलाया है। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अच्छा आप जाके कह दें कि मैं आ रहा हूं। पैगाम रसा आदमी वापस गया और कहा कि इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह को मैंने खबर दी है और आप आने वाले हैं। अब दरबार लगा हुआ है। खलीफा, उमरा, वुज़रा बैठे हुए हैं और दहरिया भी उनके दरमियान मौजूद है। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह का इंतजार है, मगर इमाम साहब नहीं आ रहे। रात के 12 बज गए। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह जब काफी देर तक ना पहुंच पाए तो दहरिया कहने लगा कि मालूम होता है इमाम साहब डर गए हैं और समझ गए हैं कि कोई बड़ा फलसफी आया है, मैं उससे निमट नहीं सकूंगा, इस वास्ते घर में छुपकर बैठ गए। और आप यकीन रखें वो नहीं आएंगे, मेरे मुकाबले में कोई नहीं आ सकता। अब खलीफा भी परेशान है और दरबारी भी हैरान है और दहरिया बैठा हुआ शेखी दिखा रहा है। जब रात का 1 बजा तो इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह पहुंचे। दरबार में हाजिर हुए। खलीफा वक्त ने ताजीम की जैसे उलमाए रब्बानी की जाती है। तमाम दरबार खड़ा हो गया। खलीफा ने इमाम साहब से कहा कि आप इतनी देर में क्यों आए? आदमी रात के 8 बजे भेजा गया था, अब रात का 1 बजा है, आखिर इतनी ताखीर की क्या वजह पेश आई? शाही हुक्म था, इसकी तामील जल्द होना चाहिए थी, ना ये कि इसमें इतनी देर लगाई जाए। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि एक अजीबो गरीब हादसा पेश आ गया जिसकी वजह से मुझे देर लगी और उम्र भर में मैंने ऐसा वाकया कभी नहीं देखा था। मैं हैरान हूं कि क्या किस्सा पेश आया। इस शद्दो मद से बयान किया कि सारा दरबार हैरान हो गया कि क्या हादसा पेश आ गया। फरमाया, बस अजीबो गरीब ही वाकया था और खुद मुझे भी अभी तक समझ में नहीं आया कि ये क्या किस्सा था। जब सारे दरबार को खूब शौक दिला दिया और सब सरतापा शौक बन गए, हत्ता कि खुद अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि फरमाइए क्या किस्सा पेश आया। फरमाया, किस्सा ये पेश आया, जब मैं शाही महल में उतरने के लिए चला हूं तो दरिया बीच में था। दरिया के किनारे पर जो पहुंचा तो अंधेरी रात थी, ना कोई मल्लाह था ना कश्ती थी, आने का कोई रास्ता ना था। मैं हैरान था कि दरिया को किस तरह पार करूं। इस शशोपंज में खड़ा हुआ था
کہ میں نے یہ حادثہ دیکھا کہ دریا کے اندر سے خود بخود لکڑی کے نہایت عمدہ بنے ہوئے تختے نکلنے شروع ہوئے اور ایک کے بعد ایک نکلتے چلے آ رہے ہیں۔ میں تحیر سے دیکھ رہا تھا کہ یا اللہ، دریا میں سے موتی نکل سکتا ہے، مچھلی نکل سکتی ہے، مگر یہ بنے بنائے تختے کہاں سے آئے؟ ابھی میں اسی حیرت میں تھا کہ اس سے زیادہ عجیب واقعہ پیش آیا کہ تختے خود بخود جڑنے شروع ہوئے۔ جڑتے جڑتے کشتی کی صورت ہو گئی۔ میں نے کہا یا اللہ، یہ کس طرح سے کشتی بن گئی؟ آخر انہیں کون جوڑ رہا ہے کہ اوپر نیچے خود بخود تختے لگے چلے جا رہے ہیں؟ ابھی میں اسی حیرت میں تھا کہ دریا کے اندر سے لوہے کی کیلیں نکلنا شروع ہو گئیں اور خود بخود اس کشتی کے اندر ٹھکنے لگی اور جڑ جڑا کے بہترین قسم کی کشتی بن گئی۔ میں حیرت میں کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ یہ تختے جو جڑے ہوئے تھے ان کی درجوں سے پانی اندر گھس رہا تھا کہ دریا کے اندر سے خود بخود ایک روغن نکلنا شروع ہوا اور ان درجوں میں بھرنا شروع ہوا جن سے پانی اندر گھس رہا تھا۔ پانی گھسنا بند ہو گیا۔ ابھی میں اسی حیرت میں تھا کہ وہ کشتی خود بخود میری طرف بڑھنی شروع ہوئی اور کنارے پر آ کر ایسے جھک گئی گویا مجھے سوار کرانا چاہتی ہے۔ میں بھی بیٹھ گیا۔ کشتی خود بخود چلی اور مجھے لے کر روانہ ہو گئی۔ دریا کی دھار پر پہنچی۔ پانی ادھر کو جا رہا تھا، کشتی خود بخود ادھر کو جا رہی تھی کیونکہ شاہی محلات ادھر کو تھے۔ میں حیران تھا کہ یا اللہ، آخر پانی کے بہاؤ کے خلاف کون اسے لے جا رہا ہے؟ یہاں تک کہ کشتی شاہی محل کے قریب کنارے پر پہنچ گئی اور آخر جھک کر پھر کنارے پر کھڑی ہو گئی کہ میں اتر جاؤں، تو میں اتر گیا۔ پھر میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ کشتی غائب بھی ہو گئی۔ گھنٹہ بھر اس کنارے اور گھنٹہ بھر اس کنارے سوچتا رہا کہ یہ کیا قصہ تھا۔ یہ سانحہ جس کی وجہ سے تحیر میں کئی گھنٹے لگ گئے، اب تک سمجھ میں نہیں آیا کیا ماجرا تھا، اور میں امیر المومنین سے معافی چاہتا ہوں کہ 8 بجے بلایا گیا اور 1 بجے پہنچا ہوں۔ دہریے نے کہا، امام صاحب، میں نے تو یہ سنا تھا کہ آپ بہت بڑے عالم ہیں، بڑے دانش مند اور فاضل مند آدمی ہیں، مگر بچوں کی سی باتیں کر رہے ہیں۔ بھلا یہ ممکن ہے کہ پانی میں سے خود بخود تختے نکل آئیں، خود ہی جڑنے لگیں، خود ہی کیلے ٹھک جائیں، خود ہی روغن لگ جائے، خود آ کے کشتی اپنے آپ کو جھکا دے، آپ اس پر بیٹھ جائیں اور کشتی خود ہی لے کر چلتے، خود ہی وہ کنارے پر پہنچا دے؟ یہ کوئی عقل میں آنے والی بات ہے بھلا؟ میں نے سمجھا تھا کہ آپ بڑے دانش مند، فاضل اور عالم ہیں، امام آپ کا لقب ہے، اور باتیں کر رہے ہیں آپ نادانوں اور بچوں جیسی۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی کشتی بنانے والا نہیں خود بخود بن گئی، کوئی کیلے ٹھوکنے والا نہیں خود بخود ٹھک گئی، کوئی روغن بھرنے والا نہیں خود ہی بھر گیا، کوئی چلانے والا ملاح نہیں خود ہی چل پڑی، کوئی سمجھانے والا نہیں خود ہی سمجھ گئی کہ مجھے شاہی محل کے اوپر جانا ہے؟ یہ عقل میں آنے والی بات ہے بھلا؟ امام صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اچھا، یہ بات نادانی اور بیوقوفی کی ہے؟ دہریے نے کہا، جی ہاں۔ امام صاحب نے فرمایا، ایک کشتی بغیر بنانے والے کے بن نہ سکے، بغیر چلانے والے کے چل نہ سکے، بغیر کیلے ٹھوکنے والے کے اس کی کیلیں ٹھک نہ سکیں، اور یہ اتنا بڑا جہان جس کی چھت آسمان ہے، جس کا فرش زمین ہے، جس کی فضا میں لاکھوں جانور ہیں، یہ خود بخود بن گیا، خود ہی چل رہا ہے، سورج بھی چاند بھی خود ہی چل رہے ہیں۔ یہ کوئی عقل میں آنے والی بات ہے بھلا؟ ایک معمولی کشتی جسے انسان بنا سکتا ہے، یہ تو بغیر بنانے والے کے نہ بنے، اور اتنا بڑا جہان ہو یہ خود بخود بن جائے؟ تو تمہاری عقل بچوں جیسی ہے یا میری عقل بچوں جیسی؟ میں نادان ہوں یا تم نادان ہو؟ مناظرہ ختم ہو گیا، بحث تمام ہو گئی، اور دہریہ اپنا سا منہ لے کر واپس ہو گیا۔ اب کیا بحث کرے؟ جو اس کی بنیاد تھی وہ ساری کی ساری ختم ہو گئی۔ دوستو، اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کیجئے، اور نئے آنے والے دوست ہمارے چینل اردو انفو ٹی وی کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر کے آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے، تاکہ اس قسم کی ہر نئی آنے والی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ اپنے دوست محسن رضا کو اجازت دیجئے۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی اور ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔